बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और ये है मेरा व्लॉगिंग चैनल। नाज़रीन, कोशिश होती है मेरी कि जब भी मैं कोई केस या कोई स्टोरी आपके साथ शेयर करूँ तो उसमें मैं पूरी जांच पड़ताल करूँ, पूरी स्टोरी हासिल करूँ। और इसमें आई एम ग्रेटफुल, मेरी टीम जो है दे वेरी एक्टिव पीपल, मेरे साथ जुड़े हुए जो रिपोर्टर्स हैं और जो पूरी हमारी टीम है दे आर वर्किंग रियली हार्ड, ताकि हम ऐसी खबर आप तक पहुँचाएँ कि आपको एतमाद हो। और अल्हम्दुलिल्लाह जब आप लोग ये लिखते हैं कि हम जब महरीन सब्तैन को कोई खबर कन्फर्म करनी होती है तो हम महरीन सब्तैन को सुनते हैं, तो मेरी जो है मुझे लगता है कि जितनी भी मेहनत की उसका मुझे फल मिल गया। अब जनाब ऐसा है कि ऐमन खान और मिनाल खान के हवाले से मैंने स्टोरी आपके साथ शेयर की और मैंने उसमें आपको बताया जिस कंट्रोवर्सी के अंदर इस वक्त वो फंसी हुई हैं। इससे पहले भी बहुत सी कंट्रोवर्शियल बातें उनके हवाले से होती रहीं, लेकिन जब भी मुझे स्टोरी जो है मुस्तनद ज़राए से पता लगती है और ठीक पता लगती है तो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। जिस तरह कि ऐमन का जो घर है जिसमें ब्लास्ट हुआ और ब्लास्ट की वजह से एक ऐसी कंट्रोवर्सी ने सर उठा लिया कि लोगों को एक मौका मिल गया और उसके ऊपर बहुत सारी बातें की गई। लेकिन उस बारे में भी मैंने जानने की कोशिश की है और एक गुफ्तगू हुई है मेरी मुनी भट्ट के साथ, वो मैं आपको अपने दूसरे चैनल पे शेयर करूँगी। कुछ उन्होंने बातें अपनी फैमिली के हवाले से भी शेयर की हैं, मिनाल खान और ऐमन खान के हवाले से कुछ बातें शेयर की हैं जो आप मेरे दूसरे चैनल पे वो वीडियो देख सकेंगे। लेकिन इस वक्त जो है मैं उस सोल इशू की तरफ आती हूँ जो इशू हमने डिस्कस किया था, जिसमें ये मैंने आपको बताया था कि वो एक्स एम्प्लॉई जिसने ऐमन खान और मिनाल खान के ऊपर इल्ज़ाम लगाए थे, इस एम्प्लॉई ने ऐमन खान और मिनाल खान के साथ काम किया था और काम के दौरान उसने जिस तरह की सिचुएशन को फेस किया था वो उसने शेयर की थी। अब ये लड़की जो है ये शदीद खौफज़दा नज़र आती है और इसने एक और कहानी जो है वो सुना दी है और किस शर्त की बिना पर उसको उसकी तनख्वाह मिली, वो तनख्वाह जो कि उसका हक था लेकिन वो उसको टाइम पर नहीं दी गई थी, क्यों नहीं दी गई थी। अभी ये स्टोरी जो है इस लड़की के साइड से है। एक नया पिंडोरा बॉक्स खुल गया है, लेकिन मैं ज़ाहिर सी बात है कोशिश करती हूँ कि दूसरी साइड की स्टोरी भी लूँ और ऐमन और मिनाल को मैंने पैगाम पहुँचा दिया है। वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू अगर देना चाहती हैं तो वो ज़रूर, मेरा प्लेटफॉर्म हाजिर है, वो बताएं बिल्कुल, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है ये भी एक फैक्ट है, हम इसको भी डिनाई नहीं कर सकते कि जब भी आपका कोई एम्प्लॉय अगर आपके काम छोड़ के जाता है और कोई वो खुश नहीं है तो आपके बारे में नेगेटिव बोलेगा। कई दफ़ा लोग इखलाक की हदूद को छोड़ देते हैं और झूठ के साथ बातें बयान करते हैं, कुछ लोग जो है वो सही बातें भी बयान करते हैं। सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप आकर अपनी बात करते हैं और कई दफ़ा हमने देखा है कि जालिम के ख़िलाफ़ जो आवाज़ यहाँ पर उठती है वैसी आवाज़ कहीं और नहीं उठती है। तो ये एक अच्छा प्लेटफॉर्म भी है, लेकिन इसको फिर लोग नेगेटिवली भी इस्तेमाल करते हैं। तो श्योरली दिस प्लेटफॉर्म इज़ है। इस वक्त तो हमारे पास चूँकि बात लड़की की ही पहुँच रही है तो हम उस बात को ही सामने लेकर आएंगे। और उस लड़की ने अब एक नई बात की है। पहले तो उसने ये कहा था कि मेरे साथ जो कुछ हो रहा है वो बहुत ही गलत है। उसने ये बताया कि किस तरह से अपने एम्प्लॉइज़ के साथ ऐमन और मिनाल का रवैया अच्छा नहीं है। वो उनको बिल्कुल नौकरों की तरह समझती हैं, ऑफ आवर्स में भी उनसे काम लेती हैं, रात के 2-2 बजे उन्हें फ़ोन करना, छुट्टी वाले दिन फ़ोन करना, झड़कना, चाय पानी किसी चीज़ का ख्याल ना रखना, यहाँ तक कि लोगों की मौजूदगी में आपको डांट भी देना, ये सब चीज़ें जो है उनकी खसलत में है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि उसने ये भी कहा था कि जिस तरह से जो अच्छे लोग होते हैं, अमीर लोग होते हैं, उनके साथ उनका रवैया बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। वो लोग जो उनसे कमतर होते हैं, जिनके पास इतने पैसे नहीं हैं, या जो उनके एम्प्लॉइज़ हैं, उनके साथ उनका रवैया यकसर मुख्तलिफ है। और उनका रवैया जो है, चूँकि उस लड़की का कहना था कि उसके साथ दिन ब दिन ख़राब होता जा रहा था, जो कि उसकी बर्दाश्त से बाहर हो गया। उसका ये भी कहना था कि हमें वक्त पर तनख्वाहें नहीं दी जाती थी। उसने सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि उसने जमा कसी का इस्तेमाल किया था, यानी कि प्लूरल, यानी कि ज़्यादा लोगों के लिए, सबके साथ ऐसे ही होता है। गालिबन उसके कहने का ये मकसद था। फिर कुछ अफवाहें ऐसी भी आई कि शायद ये भी बात शेयर की जा रही है कि ऐमन और मिनाल का रवैया अपने शौहर और अपनी वालदा के साथ भी कोई मुनासिब नहीं है। उनके साथ बात करने का अंदाज़ जो है वो बड़ा गैर मुनासिब है और जो मुलाजमीन के साथ उसका सलूक जो आप लोग यूट्यूब के अंदर देखते हैं वीडियोस के अंदर, वो दुरुस्त नहीं है। कैमरा जैसे ही ऑफ होता है वो अपने मुलाजमों के साथ बिल्कुल ही यकसर अलग ग्रुप में होती है। ये तमाम बातें भी शेयर की जाने लगी। तो मैंने बिल्कुल एक सवाल उनकी तरफ भेज दिया है। मैंने उसको कहा है कि अपना ज़रूर जवाब देना चाहे तो दे सकती हैं, दोनों बहनें दे सकती हैं। बताइए कि क्या ये सब कुछ सच है कि नहीं है। अलबत्ता अब इस लड़की ने कुछ नई बातें शेयर की हैं। जब ये सब कुछ वो कह चुकी है और जिसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रोलिंग हुई, सब ने ऐमन और मिनाल को बुरा भला कहा, उनके ब्रांड के बारे में और भी बातें खुलकर सामने आना शुरू हो गई कि जिस तरह उन्होंने अपने ब्रांड को कॉपी किया था, उनके डिज़ाइन बहुत से एक और ब्रांड से, और वो ब्रांड जो है वो ऑफेंड भी हुआ था। इस पर गालिबन उनको नोटिस भी शायद गया था। आई एम नॉट एक्जैक्टली श्योर अबाउट दैट, लेकिन मैंने ये सुना है कि बहुत ज़्यादा चर्चा इसका हुआ था। और उसके अलावा भी कुछ और चीज़ें भी इनके ब्रांड के हवाले से सोशल मीडिया पे शेयर होती रहीं कि उनकी स्टिचिंग अच्छी नहीं है, कपड़े की क्वालिटी अच्छी नहीं है, और फिर जो चीज़ें सेल आउट कर रहे हैं वो बहुत ही एक्सपेंसिव हैं, आउट ऑफ रेंज है नॉर्मल इंसान के। तो चलिए देखिए, उनका बिज़नेस है, जो लोग खरीद सकते हैं वो खरीदे, जो नहीं खरीद सकते वो ना खरीदे। एक बड़े मज़े की वीडियो मेरी नज़र से गुजरी जहाँ पर एक खातून होती हैं, वो बैठी होती हैं और उनकी जो मुलाजमा होती है वो सामने आती है। तो उसने एक ड्रेस पहना होता है, वो एकदम हैरान होती है, उससे पूछती है कि ड्रेस तुमने कहाँ से लिया। तो वो आगे से कहती है कि मैंने फ़लानी जगह से। वो कहती है कितने का लिया, तो कहती है 1500 का। तो वो एकदम से परेशान, उसका मुंह खुले का खुला रह जाता है। वो एकदम से अपने सूट निकालती है, सामने बैग में पड़े होते हैं, और उसे निकाल कर कहती है तो ये मैंने ऐसे 7,000 का ख़रीदा है, तो ये 7 या 14,000 वॉट एवर। और वो कहती है ये भी तुम ले जाओ।
اور اس کے بعد پہ وہ نکال کے دیکھتی ہے اور بھی برانڈز، اور کہتی ہے یہ سب بھی لے جاؤ، کہ یعنی کہ ہمیں بیوقوف بنایا جاتا ہے. یہی چیزیں آپ کو کہیں اور سے بڑے سستے میں مل جاتی ہیں، لیکن جب برانڈ کا نام لگا ہوتا ہے، ایک جسٹ فار دا سیک آف جوک میں یہ بات کر رہی ہوں، ایک لائٹ موڈ میں یہ بات کر رہی ہوں. ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا ہے، کچھ برانڈس بہت محنت کرتے ہیں، لیکن کچھ ایسی چیزیں بھی ہوتی ہیں جو آپ کو مارکیٹ میں بہت کم پرائس پہ مل رہی ہوتی ہے. لیکن چونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ اونچی دکان پھیکا پکوان، تو وہ والی چیز ہوتی ہے. کئی دفعہ وہ برانڈ کا نام کیش ہوتا ہے، ظاہر سی بات ہے آپ پھر بڑی جگہوں پہ آپ نے دکانیں لی ہوتی ہیں، آپ کے ان کے کرائے ہوتے ہیں، ان کے الیکٹریسٹی کے بلز ہوتے ہیں، اور وہ بھی کمرشل بلز ہوتے ہیں، تو یو ہیو ٹو اوور کم دیٹ. اب ذرا آ جاتے ہیں اس لڑکی نے اب جو نیا بیان دیا ہے، اس کے اندر ایک کہانی چھپی ہوئی ہے، ذرا غور سے سنیے گا. اچھا، یہ لڑکی کہتی ہے کہ گرلز آئی ریسنٹلی پوسٹڈ اباؤٹ اے بیڈ جاب ایکسپیرینس آئی واز اونلی فار وارننگ گرلز ہو مائٹ ورک دیئر ان فیوچر. ٹھیک ہے، وہ کہتی ہے کہ میں نے ایک پوسٹ شیئر کی تھی، اپنا جاب ایکسپیرینس شیئر کیا تھا ان تمام لڑکیوں کو متنبع کرنے کے لیے جو وہاں پر فیوچر میں کبھی بھی کام کر سکتی ہیں. پہلا جملہ اس نے یہ کہہ دیا. اب اگلا جملہ سنیے گا. نو بڈی تھریٹنڈ اور ہراسڈ می ایٹ آل. وہ کہتی ہے کسی نے مجھے تھریٹ نہیں کیا، کسی نے مجھے ہراس نہیں کیا. میں یہ یعنی کہ باتیں اپنے اون پہ کہہ رہی ہوں. ٹھیک ہے، اب اس بات کو کہنے کے پیچھے کیا بات تھی وہ ذرا سنیے گا. سمن پوسٹڈ دیٹ ان دس ورلڈ اونلی رچ از پاورفل اینڈ آئی کانٹ ایون ڈیل ود اے لیگل نوٹس ایٹ دا مومنٹ. وہ کہتی ہے کہ کسی نے یہ پوسٹ کیا ہے کہ رچ جو ہوتا ہے نا، امیر جو ہوتا ہے وہ پاورفل ہوتا ہے، اور میں تو ابھی ایک لیگل نوٹس کو بھی سرو نہیں کر سکتی. یعنی کہ کوئی اگر لیگل نوٹس مجھے آ گیا تو میں اس کا جواب دینے کے قابل بھی نہیں ہوں. کیا آپ سمجھے اس بات کو؟ یہ لڑکی جو ہے یہ خوفزدہ ہے. یہ بتا رہی ہے کہ اگر مجھے کوئی لیگل نوٹس آ گیا تو میں تو اس کا جواب بھی نہیں دے سکتی ہوں، میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں. اس نے ڈھکے چھپے الفاظ میں بات تو کہہ دی. وہ کہتے ہیں نا کہ بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. اچھا، اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ آئی نو آئی ایم رائٹ بٹ واٹ اف دے سینڈ می اے نوٹس اینڈ ٹرن تھنگس اراؤنڈ. اس کے ساتھ یہ بھی بول دیا کہ اگر کیا ہوگا کہ اگر وہ مجھے کوئی نوٹس بھیج دے تو میں پھر کیا کر سکتی ہوں. اپنی اس نے مشکل بھی بیان کر دی، یعنی کہ اپنے بیان سے پیچھے ہٹنے کی وجہ غالباً وہ بیان کر رہی ہے. اگین آئی وڈ سے اف اٹ از ناٹ سو، میٹر اس طرح کا نہیں ہے تو ڈیفینیٹلی مائی پلیٹ فارم از ہے. ایمن منیب، ایمن منال، اینی بڈی، اینی آف دیم کین کم اینڈ ٹیل می. اچھا، اس کے بعد وہ کہتی ہے آئی ایم ناٹ کمفرٹیبل ڈوئنگ دیٹ اینڈ دے ڈڈ ٹیک مائی اکاؤنٹ بٹ ٹرانسفرڈ می مائی سیلری ان ریٹرن سو دیر از نتھنگ آئی کین گین فرام آل دس. ٹھیک ہے، وہ کہتی ہے جناب میں بالکل کمفرٹیبل نہیں ہوں یہ سب کرتے ہوئے، یعنی کہ آپ لوگ کے سامنے تمام باتیں شیئر کرتے ہوئے، اور انہوں نے میرا اکاؤنٹ بھی واپس لے لیا. آپ کو اس کے اکاؤنٹ کے بارے میں نے بتایا تھا کہ اس لڑکی نے بتایا تھا کہ ان کا ایک سوشل میڈیا اکاؤنٹ تھا جو اس نے اپنے نمبر سے بنایا تھا، اور ایک اور مین اکاؤنٹ تھا جو کہ ایمن و منال کے نمبر پر تھا. اب جب بھی کوئی چیز اپلوڈ کرنی ہوتی تھی تو وہ پہلے اس اکاؤنٹ پر اپلوڈ کرتی تھی، وہ بھی اسی نام سے تھا جس سے ایمن و منال کا اکاؤنٹ تھا، لیکن پہلے وہ اس سے چیک کرتی تھیں اور اس کے بعد اس کو مین اکاؤنٹ کے اوپر اپلوڈ کر دیتی تھیں. جب اس نے یہ اپنی جو تمام تر گرجز ہیں یا جو باتیں جب اس نے شیئر کیں تو اس اکاؤنٹ سے بھی شیئر کیں، اس میں اس کو سوال جواب بھی آتے تھے، یہ ان کے جواب بھی دیتی تھی. تو ایسے میں ایمن اور منال کا یہ کہنا تھا کہ چونکہ وہ اکاؤنٹ ہمارے برانڈ کے اکاؤنٹ کے نام پر ہے، وہ ہمارے لیے بنایا گیا تھا، اور تم مجھ سے لوگوں کو جواب دے رہی ہو تو لوگوں کو لگ رہا ہوگا کہ وہ جواب شاید ہماری طرف سے ہے، تو یہ ہمارا اکاؤنٹ ہمیں واپس کرے. اور آئی تھنک کہ دس از ویری رائٹ، اور اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، ویری فیئر. انہوں نے وہ اکاؤنٹ مانگا جو کہ ان کے نام پہ بنایا گیا تھا، گوس لڑکی کے نام پہ بنایا گیا تھا. وہ لڑکی کہتی کہ میں نے وہ اکاؤنٹ ان کو واپس کر دیا جو کہ میرا اکاؤنٹ تھا. وہ کلیم کرتی کہ وہ میرا اکاؤنٹ تھا. اینی وے، لیکن جب آپ ان کے لیے کام نہیں کر رہی تو وہ آپ کا اکاؤنٹ نہیں رہا. اچھا، اس نے کہا کہ میں نے وہ اکاؤنٹ ان کو واپس کر دیا اور اس کے بدلے انہوں نے میری سیلری دے دی، یعنی کہ اس لڑکی کی سیلری کو روکا گیا تھا. بیسیکلی اس لڑکی کو مجبوراً آنا پڑا، مجھے ایسے لگتا ہے، سوشل میڈیا کے اوپر، کیونکہ اس کی سیلری نہیں دی جا رہی تھی. اس نے اس اکاؤنٹ کا استعمال بھی کیا، جس کے نتیجے میں ان لوگوں نے اس سے یہ بات طے کی، یہ بارگیننگ ہوئی کہ تم وہ اکاؤنٹ جو ہے ہمیں دے دو گی اور ہم تمہیں تمہاری سیلری دے دیں گے. اچھا، وہ کہتی ہے کہ دیر از نتھنگ آئی کین گین فرام آل دس. اب مجھے سے کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا. بات کے بیچ میں بات چھپی ہوتی ہے، بات کے اندر سے بات ڈھونڈنی ہوتی ہے، اور بات یہی ہے کہ مقصد اس کا یہی تھا کہ اس کو اس کی تنخواہ دی جائے. یعنی کہ یہ درست ہے کہ اس کی تنخواہ جو ہے وہ روک لی گئی تھی. ہو سکتا ہے اس نے ایک دم سے نوٹس دیا ہو، کیونکہ دیکھیں رولز بھی ہوتے ہیں کچھ جابس کے جس میں ایسا ہوتا ہے کہ اگر آپ نے کہیں سے بھی ریزائن کرنا ہے تو آپ 1 مہینے کا نوٹس دیتے ہیں. سملرلی دی ادر پارٹی اگر اس نے آپ کو نکالنا ہے تو وہ بھی آپ کو 1 مہینے کا نوٹس دیتے ہیں. ہو سکتا ہے اس لڑکی نے 1 مہینے کا نوٹس نہ دیا ہو جس پر انہوں نے اس کی تنخواہ نہ دی ہو، وچ از کوائٹ فیئر بائی لاز، بائی رولز اگر دیکھا جائے تو. بٹ آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی، ابھی ایمن و منال نے اپنا پوائنٹ آف ویو نہیں دیا. اچھا، وہ کہتی ہے اٹس آل اباؤٹ ناٹ بینگ کمفرٹیبل. آئی ایم آسکنگ یو آل ٹو پلیز ناٹ پوسٹ اباؤٹ اٹ اینی مور اور جسٹ ناٹ ٹاک اباؤٹ اٹ سنس آئی ہیو اے لاٹ گوئنگ ان مائی لائف اینڈ دس از دا لاسٹ تھنگ آئی وانٹ ٹو ڈیل ود. ڈیفینیٹلی، لیکن وین یو کم اکراس شوبز پرسنالٹیز اور جب آپ ایک ایشو چھیڑتے ہیں
یا کہہ لیں کہ آپ کسی کے بارے میں کچھ بتاتے ہیں یا اگر آپ غلط بتا رہے ہیں تو آپ کسی کو ڈیفیم کرتے ہیں تو پھر بات تو اس کے اوپر ہوتی ہے اور پھر بات اتنی آسانی سے ختم نہیں ہوتی. لیکن آئی شیل پرے، بلکہ آئی ول پرے آف کورس کہ آپ کے مسائل حل ہو جائے. لیکن اس چیز کا نا لوگ کبھی کبھی ناجائز فائدہ بھی اٹھا لیتے ہیں. میں کسی کو سپورٹ نہیں کری، میں ہرگز یہ نہیں کہہ رہی کہ ایمن منال صحیح ہے یا یہ غلط ہے یا یہ صحیح ہے یا وہ غلط ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ کوئی پرسنالٹی بن جاتے ہیں تو لوگ آپ کو تھریٹ بھی کرتے ہیں اس طرح سے کہ اگر آپ کی باتیں صحیح ان کے ساتھ نہیں جا رہی ہیں، آپ کے معاملات صحیح نہیں جا رہے، تو ان کو پتہ ہے یہ سوشل میڈیا کے اوپر آن ہے، لوگ ان کو پسند کرتے ہیں، ان کی فین فالوئنگ ہے، تو وائی ناٹ لیٹس گو ٹو سوشل میڈیا اینڈ سے سم تھنگ اباؤٹ دیم اینڈ لیٹس ڈیفیم دیم. دس کین بی ون ریزن. لیکن ایک اور چیز بھی ہوتی ہے کہ کئی دفعہ ایسے نہیں ہوتا ہے، کئی دفعہ واقعی مشکل میں ہے، آپ پھنسے ہوئے ہیں، آپ کو ٹارچر کیا جا رہا ہے اور آپ جو ہے ان کی سیدھے طریقے سے سیلری نہیں دے رہے ہیں، تو پھر دوسرے بندے نے کچھ تو کرنا ہے نا، تو پھر وہ کرے گا اور وہ سوشل میڈیا کا بالکل صحیح استعمال کرے گا اور کرنا چاہیے جب آپ کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، آپ کی بات نہیں سنی جا رہی ہے. لیکن پھر باتوں کو کلیئر بھی کرنا چاہیے. دی ایگزیکٹ اسٹوری شوڈ کم فارورڈ فرام دی ادر سائڈ. اٹس ناٹ بن کلیئرڈ، لیکن ان کو میں نے پورا آپشن دیا ہے، آپ آئیے کلیئر کیجیے. البتہ ایسا لگتا ہے کہ اس لڑکی کو ڈرایا گیا، لیگل نوٹس کے بارے میں کہا گیا اور پھر اس نے ان کو جب ان کی چیز واپس کی تو انہوں نے بھی اس کی سیلری دے دی اور کیا کہنا چاہیے، ٹٹ فار ٹیٹ یا ایون ہو گیا وٹ سو ایور. لیکن آئی تھنک اٹس ناٹ ایون انلیس یو اپولوجائز ٹو اف یو ریئلی ہیو ہرٹ somebody's feeling. اگر آپ نے ان کو تکلیف دی ہے، ان کو دکھ دیا ہے یا ان کے ساتھ آپ نے بدتمیزی کی ہے یا آپ نے ان کو کوئی کمتر سمجھا ہے تو ڈیفینیٹلی آپ کو ان سے معافی بھی مانگنا چاہیے. چلے نہ یہ آپ سوشل میڈیا پر ان سے پرسنلی معافی مانگیے. کسی کی عزت نفس کو مجروح کرنے کا حق آپ کے پاس ہرگز نہیں ہے. پیسہ آ جانے کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہوتا کہ آپ استغفر اللہ خدا بن جائے. اللہ ایک ہے اور وہ کائنات کا مالک ہے اور اتنا کچھ ہونے کے باوجود ہم حقیر، ہم کمتر لوگوں کو اتنی امپورٹنس دیتا ہے، اتنا ہمیں کہتا ہے کہ تم میری طرف چل کے آؤ، میں بھاگ کے آتا ہوں. جس لمحے تمہیں کوئی نہیں سنتا میں تمہیں سنتا ہوں. تو رب کتنا عظیم ہے اور ہم کتنے حقیر اور کتنے ہم کم ظرف ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے اور کسی کی دل آزاری کی وجہ ہم نہ بنے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، تو ہمیں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.